Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Yup, tisri manzil shuru ho rahi hai Surah Yunus se. دو منزلیں میں نے اس کیا تھا, سات منزلیں کل ہیں قرآن مجید کی, اور ان میں سے دو منزلیں ہم نے اللہ کے فضل سے مکمل کر لی. تیسری منزل کا آغاز ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را تلک آیات الکتاب الحکیم. یہ حروف مقطعات, اور پھر جیسے میں نے آپ کو نوٹ کرایا تھا کہ حروف مقطعات کے بعد اللہ کی کتاب کی عظمت کا بیان. تلک آیات الکتاب الحکیم, یہ بڑی حکمت بھری کتاب کی آیات ہیں. اکان للناس عجبا, کیا لوگوں کو یہ تعجب ہوا. ان اوحینا الی رجل منہم, کہ ہم نے انہی میں سے ایک شخص پر وحی بھیج دی. ان انذر الناس, کہ آپ لوگوں کو ڈرائیں, خبردار کریں. وبشر الذین آمنوا, اور بشارت دیں ایمان والوں کو. لہم قدم صدق عند ربہم, کہ ان کے رب کے پاس ان کا بہت اونچا مقام ہے. قال الکافرون, تو کافروں نے اس پر کہا. ان ھذا لساحر مبین, بے شک یہ تو بہت بڑا جادوگر ہے. معاذ اللہ. ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام, یقیناً تمہارا رب وہ ہے جس نے آسمان و زمین کی تخلیق فرمائی چھ دنوں میں. ثم استوى علی العرش, اور پھر وہ عرش پر متمکن ہو گیا جیسا کہ اس کی شان کے لائق ہے. یدبر الامر, وہ ہر معاملے کی تدبیر فرماتا ہے. ما من شفیع الا من بعد اذنہ, کوئی شفاعت کرنے والا نہیں مگر اس کی اجازت کے بعد. ذالکم اللہ ربکم, یہ وہ ہے تمہارا اللہ تمہارا رب. فاعبدوہ, بس تم اسی کی بندگی کرو. افلا تذکرون, تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے. الیہ مرجعکم جمیعا, تم سب نے میری طرف واپس لوٹنا ہے. وعد اللہ حقا, یہ اللہ کا سچا وعدہ ہے. انہ یبدا الخلق ثم یعیدہ, وہی ہے جو خلق کا آغاز کرتا ہے اور وہ اس کا اعادہ بھی کرے گا. لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط, تاکہ ان لوگوں کو جزا دے جو ایمان لائے اور انہوں نے اچھے عمل کیے انصاف کے ساتھ. والذین کفروا, اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. لہم شراب من حمیم, ان کے لیے پینے کے لیے پانی ہوگا کھولتا ہوا پانی. وعذاب علیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. بما کانوا یکفرون, اس لیے کہ وہ کفر کیا کرتے تھے. هو الذی جعل الشمس ضیاء, وہی اللہ ہے جس نے سورج کو چمکدار بنا دیا. والقمر نورا, اور چاند کو نور بنا دیا. اب دیکھیں, ہیں دونوں چمکنے والی چیزیں, لیکن سورج کے لیے اللہ نے استعمال کیا لفظ ضیاء, اور چاند کے لیے نور. تو یہ جو باریک سا فرق ہے, یہ کیا ہے, اس کو سمجھ لیں. یعنی یہ اس وقت اہل عرب اس بات کو سمجھ گئے تھے کہ ضیاء اس شے کی ہوتی ہے جو خود سے روشن ہو, اور نور یہ ہے کہ کسی سے روشنی لے کر آگے اس کو دے رہا ہو. تو آج سائنس اس بات پر پہنچی کہ واقعی سورج کی روشنی ذاتی ہے, اور چاند کی روشنی اصل میں سورج کی روشنی کا ریفلیکشن ہے. وَقَدَّرَهُ مَنَازِلَ, اور اس نے چاند کی منزلیں مقرر کر دیں. لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ, تاکہ تمہیں معلوم ہو گنتی سالوں کی, اور تم معاملات کا حساب بھی کر سکو. مَا خَلَقَ اللَّهُ ذَلِكَ إِلَّا بِالْحَقِّ, اللہ نے یہ سب کچھ پیدا نہیں کیا مگر حق کے ساتھ. يُفَصِّلُ الْآيَاتِ, وہ اب تفصیل کے ساتھ اپنی آیات کو بیان کرتا ہے. لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ, ان لوگوں کے لیے جو علم حاصل کرنا چاہیں, جاننا چاہیں. إِنَّ فِي اخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, یقیناً رات اور دن کے آگے پیچھے آنے میں. وما خلق اللہ فی السماوات والارض, اور جو کچھ اللہ نے بنایا آسمانوں اور زمین میں. لآیات لقوم یتقون, نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرنے والے ہیں. ان الذین لا یرجون لقاءنا, بے شک وہ لوگ جو ہم سے ملاقات کے امیدوار نہیں ہیں. ورضوا بالحیات الدنیا, اور وہ دنیا کی زندگی پر ہی راضی ہیں. واطمأنوا بها, اور اس پر مطمئن ہو چکے ہیں. والذین هم عن آیاتنا غافلون, اور جو ہماری آیات سے غافل ہو چکے ہیں. اولئک مأواهم النار بما كانوا یکسبون, اس لیے کہ وہ جو کمائی کر رہے ہیں, جو عمل وہ کما رہے ہیں اس کی وجہ سے. ان الذین آمنوا, بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے. وعملوا الصالحات, اور انہوں نے نیک اعمال کیے. یہدیہم ربهم بإیمانہم, ان کا رب انہیں ان کے ایمان کی باعث ان کو پہنچا دے گا,
ان جنات میں باغوں میں تجری من تحتہم الانہار جن کے نیچے نہریں بہتے ہیں، فی جنات النعیم نعمتوں والی جنت میں، دعواہم فیہا سبحانکا ان کا وہاں پر ترانہ ہوگا، ان کا پکارنا ہوگا اس جنت کے اندر، سبحانک اللہم اے ہمارے اللہ تو پاک ہے، وتحیتہم فیہا سلام اور ان کے آپس میں جو یعنی گفتگو ہوگی وہ دعا اور سلام ہوگی، وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین اور ان کی دعا اور مناجات کا ہمیشہ جو اختتام ہوتا ہوگا وہ ان کلمات پر ہوتا ہوگا کہ کل حمد اور کل تعریف اس اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا رب ہے. یعنی جنتی جب ایک دوسرے سے ملیں گے تو جب ملاقات شروع ہوگی تو وہ ایک دوسرے کو دعا سلام کہتے ہوں گے، اور جب وہ ملاقات ختم ہوگی تو اللہ کی حمد اور اللہ کی ثنا بیان کرنے والے ہوں گے. الحمدللہ الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ولو يعجل اللہ للناس الشر استعجالهم بالخير لقضی علیہم اجلهم فنظر الذین لا يرجون لقاءنا فی طغیانهم یعمہون. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لي صدری ویسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی واجعل لي وزیرا من اہلی، آمین یا رب العالمین. کل ہم نے سورہ یونس آیت نمبر 10 تک الحمدللہ پڑھ لیا تھا. ولو یعجل اللہ للناس الشر، اگر اللہ لوگوں کو شر پہنچانے میں جلدی فرماتا، استعجالہم بالخیر جیسے کہ ان کا جلدی کرنا ہے بھلائی میں، لقضی علیہم اجلہم یقیناً ان کے لیے ان کی مہلت کی مدت کو پورا کر دیا جاتا، فنظر الذین لا یرجون لقاءنا بس ہم چھوڑ دیتے ہیں ان لوگوں کو جو اللہ سے ملاقات کی توقع نہیں رکھتے، جن کے اندر آخرت کا ایمان موجود نہیں ہوتا، فی طغیانہم اپنی سرکشی میں، یعمہون وہ بھٹکتے رہتے ہیں. وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ اور جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے، دعانا وہ پکارتا ہے، لِجَنْبِهِ وہ اللہ کو پکارتا ہے، لِجَنْبِهِ لیٹے ہوئے، او قَاعِدًا یا بیٹھے ہوئے، او قَائِمًا یا کھڑے ہوئے، فَلَمَّا كَشَفْنَ عَنْهُ ضُرَّهُ پھر جب ہم دور کر دیتے ہیں اس سے اس کی اس تکلیف کو، مَرَّ كَأَن لَّمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَّسَّهُ اور چل دیتا ہے جیسے اس نے کبھی کسی تکلیف میں ہمیں پکارا ہی نہیں تھا. كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْمُسْرِفِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ اس طرح خوشنما کر دیا گیا، زینت والا بنا دیا گیا سب کچھ جو حد سے گزرنے والے کیا کرتے تھے. وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِنْ قَبْلِكُمْ اور یقیناً ہم نے ان قوموں کو ہلاک کیا جو تم سے پہلے تھی، لَمَّا ظَلَمُوا جب انہوں نے ظلم کیا، وَجَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ اور ان کے پاس ان کے رسول علیہ السلام آئے تھے واضح دلائل کے ساتھ، وَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا اور وہ نہ ہوئے کہ ایمان لاتے، كَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ اسی طرح ہم مجرم لوگوں کو بدلہ دیا کرتے ہیں، ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ مِنْ بَعْدِ پھر ہم نے تمہیں جانشین بنایا زمین میں ان کے بعد، لننظر کیف تعملون تاکہ ہم ظاہر کریں، ہم دیکھ لیں کہ تم کیسے عمل کرتے ہو، وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ اور جب ان پر ہماری واضح آیات تلاوت کی جاتی ہیں، قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُوا لِقَاءَنَا تو کہتے ہیں وہ لوگ جو ہم سے ملاقات کی توقع نہیں رکھتے، یعنی آخرت کی زندگی پر ایمان نہیں رکھتے، اعتی بقرآن غیر ھذا اس قرآن کے علاوہ لے آئیے، او بدل ہو یا اسے بدل دیں، قل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے مجھے اختیار ہی نہیں ہے کہ میں اسے اپنی مرضی سے بدل سکوں، ان اتبع الا ما یوحى الی میں پیروی نہیں کرتا مگر اس کی جو میری طرف وحی کیا جاتا ہے، انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم بے شک میں ڈرتا ہوں بڑے دن کے عذاب سے اگر میں نے اپنے رب کی نافرمانی کی. قل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، لو شاء اللہ ما تلوتہ علیکم اگر اللہ چاہتا تو میں اس کی تم پر تلاوت نہ کرتا، ولا ادراکم بھی اور نہ ہی اللہ تمہیں اس سے آگاہ کرتا، فقط لبست فیکم عمرا من قبلی تو یقیناً میں تو تمہارے درمیان اس سے پہلے ایک عمر گزار چکا ہوں، افلا تعقلون تو کیا تم سمجھتے نہیں، میں نے تم میں 40 سال کی زندگی گزاری نبوت ملنے سے قبل بھی، ان 40 سالوں میں میں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا،
تو کیا اب میں کسی شے کو اللہ کا کلام کہہ کر اللہ پر جھوٹ باندھ سکتا ہوں اگر وہ اللہ کی طرف سے نازل نہ ہوا ہو؟ فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، پس کون اس سے زیادہ ظالم ہے جو اللہ پر جھوٹ باندھتا ہے، وَكَذَّبَ بِآيَاتِهِ، یا اس کی آیات کو جھٹلاتا ہے، اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْمُجْرِمُونَ، بے شک مجرم لوگ کامیاب نہیں ہوا کرتے، وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ، اور یہ عبادت کرتے ہیں، بندگی کرتے ہیں ان کی جو نہ انہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں نہ انہیں کسی قسم کا فائدہ دے سکتے ہیں، وَيَقُولُونَ، اور وہ کہتے ہیں، هَؤُلَاءِ شُفَعَاؤُنَا عِنْدَ اللَّهِ، یہ ہمارے سفارشی ہیں اللہ کے پاس، قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، أَتُنَبِّعُونَ اللَّهَ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ، کیا تم اللہ کو اس کی خبر دیتے ہو جو آسمانوں اور زمینوں میں نہیں ہے، یعنی جو اللہ کے علم میں موجود نہیں ہے، اس کا آسمان اور زمین میں موجود ہونا ہی محال ہے، سبحانہ وتعالی عما یشرکون، وہ پاک ہے اور بڑا بلند ہے اس شرک سے جو تم کر رہے ہو، وما کان الناس الا امۃ واحدہ، اور نہیں تھے پہلے تمام لوگ مگر ایک ہی امت میں، فاختلفوا، پھر انہوں نے باہم اختلاف کیا، یعنی اللہ کی توحید سے پھر گئے، ولولا کلمۃ سبقت من ربک، اور اگر وہ بات جو آپ کے رب کی طرف سے پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی، لقضی بینہم، تو یقیناً ان کے درمیان میں فیصلہ کر دیا جاتا، یعنی اللہ نے یہ طے کر لیا ہے کہ اب ان کے درمیان ان کے اختلافات کا فیصلہ اللہ دنیا میں نہیں کریں گے بلکہ اصل آخرت میں فیصلہ ہوگا، اگر یہ اللہ نے طے نہ کر لیا ہوتا تو پھر دنیا ہی میں ان کے مابین فیصلہ کر لیا جاتا، فیما فیہ یختلفون، اس بات میں جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں، ویقولون، اور وہ کہتے ہیں، لولا انزل علیہ آیۃ من ربہ، کیوں نہیں نازل کیا گیا ان پر کوئی معجزہ ان کے رب کی طرف سے، حالانکہ معجزات تو بہت سے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دیے گئے، اور بذات خود قرآن ان معجزات میں سب سے بڑا معجزہ تھا، لیکن اصل میں یہ فرمائشی معجزات کی بات ہے، ہم فرمائش کریں، جیسی ہم فرمائش کریں ویسا معجزہ ہمیں ہماری آنکھوں کے سامنے دکھایا جائے، تو وہ کہتے ہیں جو ہم فرمائشیں کرتے ہیں وہ کیوں نہیں ہوتا، فقول، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، انما الغیب للہ، بے شک غیب تو صرف اللہ ہی کے لیے ہے، فانتظرو، تو انتظار کرو، انی معکم من المنتظرین، بے شک میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والا ہوں، وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءَ مَسَّتْهُمْ، اور جب ہم لوگوں کو رحمت چکھاتے ہیں اس تکلیف کے بعد جو انہیں پہنچی ہو، اِذَا لَهُمْ مَكْرٌ فِي آیَاتِنَا، تو وہ اس وقت ان کے مکر و فریب میں ہیں ہماری آیات کے بارے میں، یعنی جب تکلیف کے بعد آسانی آ جاتی ہے، جب انہیں محسوس ہوتا ہے کہ کہیں ان کو اب اللہ کی ضرورت نہیں رہی ہے، اللہ کو پکارنے کی ضرورت نہیں رہی، تو پھر اللہ کے دین کا مذاق اڑاتے ہیں، اللہ کی آیات پر نقد کرتے ہیں، اللہ کے احکامات کا استہزاء کرتے ہیں، قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، اللہ زیادہ تیز ہے تمہارے اس مکر و فریب کا اور تمہاری اس تنقید کا توڑ کرنے میں، اِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ، بے شک جو تم فریب کر رہے ہو ہمارے فرشتے اس کو مسلسل لکھ رہے ہیں، وہ ریکارڈ میں آ رہا ہے، اللہ بے خبر نہیں ہے جو تم کر رہے ہو، هو الذي يسيركم في البر والبحر، وہی اللہ ہے جو چلاتا ہے تمہیں خشکی اور سمندر میں، حتى اذا كنتم في الفلك، یہاں تک کہ جب تم کشتیوں میں سوار ہو، وجرينا بهم بريح طيبه، اور وہ لے چلتی ہے انہیں بڑی سازگار ہواؤں کے ساتھ، بڑی بہترین ہوائیں ہیں وہ اس کشتی کو سمندر میں ٹریول کراتی ہیں، وَفَرِحُوا بِهَا، اور وہ اس سے خوش ہوتے ہیں، جَاءَتْهَا رِيحٌ عَاصِفٌ، وہی ہوا جو اس کشتی کو لے کر چل رہی ہے، جو انہیں سمندر کے اندر چلا رہی ہے اس کشتی کو، وہی ہوا ذرا تیز ہو جاتی ہے، اس کی سپیڈ بڑھ جاتی ہے، اس کی شدت بڑھ جاتی ہے، وہ ہوا یعنی طوفان کی شکل اختیار کر لیتی ہے، وجاہم الموج من کل مکان، اور ان پر موجیں آ جاتی ہیں ہر جانب سے، وظنوا انہم احیط بہم، اور وہ سمجھ لیتے ہیں کہ یقیناً انہیں گھیر لیا گیا، وہ طوفان میں پھنس گئے ہیں، دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، اب اس طوفان میں انہیں معلوم ہے کہ ان کے معبودان باطل میں سے کوئی انہیں بچانے والا نہیں ہے، لہٰذا اس طوفان میں گھرے ہوئے اللہ کو پکارتے ہیں، خالص اللہ کو، اسی کے لیے اپنے دین کو خالص کر کے، اس لیے کہ معلوم ہے کہ اب اس طوفان سے نکالنے والا سوائے اللہ کے کوئی نہیں،
لَئِنْ أَنْجَيْتَنَا مِنْ هَٰذِهِ، اے اللہ اگر تو نے ہمیں اس طوفان سے بچا لیا، لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ، تو ہم تیرا شکر کرنے والوں میں بن جائیں گے، شکر گزار بندے ہو جائیں گے. فَلَمَّا أَنْجَاهُمْ، پھر جب اللہ انہیں بچا لیتا ہے، اِذَا هُمْ يَبْغُونَ فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ، تو زمین میں سرکشی کرتے ہیں. جب یعنی وہ کشتی طوفان سے نکل کے آ کر ساحل کے کنارے پہ لگتی ہے تو ایسے اکڑتے ہیں، ایسے تکبر میں مبتلا ہوتے ہیں، ایسے اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں گویا کبھی اس طوفان میں پھنسے ہی نہیں تھے، گویا اللہ نے کبھی ان پر کوئی احسان کبھی کیا ہی نہیں تھا معاذ اللہ. یا ایھا الناس، اے لوگو، انما بغیکم علی انفسکم، بے شک تمہاری یہ سرکشی تمہارے ہی خلاف ہوگی. متاع الحیات الدنیا، اٹھاؤ زندگی، دنیا کی زندگی کا فائدہ. ثم الینا مرجعکم، پھر ہماری ہی طرف تمہیں لوٹ کر آنا ہے. فننبئکم بما کنتم تعملون، تو ہم بتا دیں گے اسے جو کچھ تم کرتے رہے ہو. انما مثل الحیات الدنیا کما ان، بے شک دنیا کی زندگی کی مثال پانی کی طرح ہے. انزلناہ من السماء، ہم نے اسے آسمان سے اتارا. فاختلط به نبات الارض، تو اس پانی کے ساتھ مل کر زمین میں سے سبزہ نکل آیا. مما یاکل الناس والانعام، اس میں سے لوگ بھی کھاتے ہیں اور جانور بھی کھاتے ہیں. حتی اذا اخذت الارض زخرفها زخرفها، یہاں تک کہ جب زمین نے اپنی آرائش حاصل کر لی. وزینت، اور وہ خوب سج گئی. وظن اہلھا، اور اس کے رہنے والوں نے سمجھ لیا. انہم قادرون علیہا، کہ بے شک وہ اس پر قدرت رکھنے والے. وہ کہتے ہیں کہ جو سبزہ نکلا، یہ جو خوبصورتی ہے، یہ جو دنیا کی آرائشیں ہیں، یہ سب ہمارے دم سے ہیں، یہ ہم نے محنت کی تھی، ہم نے جو ہے نا وہ زمین کو کھودا تھا، ہم نے اس میں پانی لگایا تھا، ہم نے اس میں بیج بوئے تھے، ہم نے اس میں کھاد ڈالی تھی، ہم نے اس کا خیال کیا تھا، یہ جو آج سرسبز و شاداب ہو گئی ہماری محنتیں ہیں. یہ صرف کسان کی مثال نہیں ہے، ہم میں سے ہر ایک شخص اپنی زندگی میں اسی مثال کو فالو کر رہا ہے اللہ ماشاءاللہ. یعنی ہم شروع سے لے کر آخر تک اپنے امتحانوں میں کامیابی کے لیے اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں، کوئی شے یاد نہیں ہو رہی تو اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں، کہیں پہ کوئی معاملہ پھنس گیا تو اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں. اور جب یہ سارا کچھ ہو جاتا ہے، جب ہم کامیاب ہو جاتے ہیں، جب ہم اس فیز سے نکل جاتے ہیں اور پھر اس کا پھل حاصل ہوتا ہے، تو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ خود ہماری اپنی محنت ہے، اسے اللہ کی رحمت سے منسوب نہیں کرتے، اسے اللہ کے فضل سے منسوب نہیں کرتے. اتاها امرنا لیلا او نهارا، آ گیا اس پر ہمارا حکم رات یا دن میں. فجعلناها حصیدا، ہم نے اسے کٹی ہوئی کھیتی بنا دیا. کأن لم تغن بالامس، گویا کہ وہ کل تھی نہیں. کہاں ہیں وہ بڑے بڑے برج جو کہا کرتے تھے ہمارے بغیر دنیا کا نظام چل ہی نہیں سکتا، جو کہتے تھے کہ ہم ہیں جو اس نظام کی ریڑھ کی ہڈی ہیں، جو کہتے تھے کہ ہمیں کوئی شے نقصان ہی نہیں پہنچا سکتی. آج ان کی قبروں کے کتبے بھی موجود نہیں ہیں جو کل بڑے بڑے بادشاہ تھے، آج وہ مٹی میں مل کر مٹی ہو گئے، آج ان کی قبریں بھی ختم ہو گئیں، ان کے نشان بھی ختم ہو گئے. کذالک نفصل الآیات لقوم یتفکرون، اس طرح ہم واضح کرتے ہیں آیات ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کرنے والے ہیں. واللہ یدعو الی دار السلام، اور اللہ تمہیں بلاتا ہے سلامتی کے گھر کی طرف، اللہ تمہیں دعوت دیتا ہے جنت کی طرف، اللہ تمہیں راستہ دکھاتا ہے جو تمہیں جنت میں لے جانے والا ہے. وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ، اور اللہ ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف. دعوت سب کے لیے ہے، ہدایت اللہ کی چاہت پہ ہے، ہدایت سب کو نہیں ملے گی. للذین احسنوا الحسنی وزیادۃ، ان کے لیے جنہوں نے نیک اعمال کیے، بہت اچھا بدلہ ہے. احسنوا الحسنی، بہت زبردست بدلہ ہے. وزیادۃ، اور اس سے بھی زیادہ ہے. اب یہاں مفسرین نے ایک نوٹ لکھا بڑا زبردست، وہ کہتے ہیں کہ حسنی سے یہاں مراد ہے جنت. للذین احسنوا، جنہوں نے اچھے اعمال کیے، الحسنی ان کے لیے کیا ہے؟ جنت ہے. وہ زیادت، اور اس سے بھی زیادہ ہے، اس سے مزید بھی ہے، صرف جنت ہی نہیں ہے، جنت سے آگے بھی کچھ اور. وہ جنت سے آگے کیا ہے؟ اللہ کی رضا ہے، اللہ کی مغفرت ہے، اللہ کی خوشنودی ہے. ولا يرهق وجوههم قطر ولا ذلہ، اور ان کے چہروں پر نہ سیاہی چھائے گی نہ ذلت چھائے گی قیامت کے روز. اولئک اصحاب الجنہ، یہ لوگ جنت والے ہیں. ہم فیہا خالدون، اور اس میں ہمیشہ رہنے والے. اللہ ہمیں ان میں شامل فرما دے.
والذین کسبوا السیئات، اور جنہوں نے برائیاں کمائی ہیں، جزاء السیئات بمثلها، برائی کا بدلہ اس برائی جیسا ہی ہوگا، وترہقهم ذلہ، اور انہیں ذلت ڈھانپ لے گی، ما لہم من اللہ من عاصم، اللہ سے انہیں کوئی بچانے والا نہیں ہوگا، کانما اغشیت وجوہم قطعا من اللیل مظلما، گویا کہ ان کے چہروں پر اندھیری رات کے ٹکڑے ڈال دیے گئے ہیں، سیاہ چہرے، گناہوں کی سیاہی قیامت کے روز ان کے چہروں پر نظر آ رہی ہوگی، اولئک اصحاب النار، یہی لوگ دوزخ والے ہیں، ہم فیہا خالدون، اور اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں، اللہ ہم ان سے محفوظ فرمائے، وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، اور جس روز ہم ان سب کو جمع کریں گے، ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا، پھر کہیں گے ہم ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا، مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ، اپنی جگہ ہی ٹھہرے رہو تم بھی اور تمہارے شریک بھی، فَزَيَّلْنَا بَيْنَهُمْ، پھر ہم ان کے درمیان میں پھوٹ ڈال دیں گے، وَقَالَ شُرَكَاؤُهُمْ، اور ان کے شریک کہیں گے، مَا كُنْتُمْ إِيَّانَا تَعْبُدُونَ، بڑا صاف کرارا جواب ہے کہ وہ شریک کہیں گے تم ہماری عبادت تو نہیں کرتے تھے، تمہارا تو ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ہم تو تمہیں جانتے بھی نہیں، فَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ، بس اللہ کافی ہے ہمارے درمیان اور تمہارے درمیان بھی، اِن كُنَّا عَنْ عِبَادَتِكُمْ لَغَافِلِينَ، بے شک ہم تمہاری عبادت سے بالکل بے خبر تھے، هُنَالِكَ تَبْلُو کل نفس ما اسلفت، وہاں جانچ لے گی ہر جان اس عمل کو جو اس نے آگے بھیجا تھا، وردوا الی اللہ مولاہم الحق، اور وہ لوٹائے جائیں گے اللہ کی طرف جو ان کا حقیقی مالک ہے، وضل عنہم ما کانوا یفترون، اور گم ہو جائے گا ان سے جو وہ جھوٹ گھڑا کرتے تھے، قل نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، اب یہ کچھ سوالات آ رہے ہیں اور بڑے غور و فکر کرنے والے سوالات، قل من یرزقکم من السماء والارض، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھے کون تمہیں آسمان اور زمین سے رزق دیتا ہے، ام من یملک السمع والابصار، کون اختیار رکھتا ہے کانوں اور آنکھوں پر، ومن یخرج الحی من المیت، کون زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے، ویخرج المیت من الحی، اور کون مردے کو زندہ سے نکالتا ہے، ومن یدبر الامر، اور کون ہر کام کی تدبیر کرتا ہے، فسیقولون اللہ، پھر وہ کہیں گے اللہ ہے، فقل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہیے، فلا تتقون، تو پھر اللہ سے ڈرتے کیوں نہیں، فذالکم اللہ ربکم الحق، پس وہی اللہ تمہارا حقیقی رب ہے، فماذا بعد الحق الا الضلال، پھر کیا ہے حق کے بعد سوائے گمراہی کے، فانا تصرفون، پھر کہاں تم پھیرے جا رہے ہو، كذلك حقت کلمۃ ربک علی الذین فسقوا، اسی طرح حق ثابت ہو گئی تیرے رب کی وہ بات ان لوگوں پر جنہوں نے نافرمانی کی، انہم لا یؤمنون، کہ بے شک وہ ایمان نہیں لائیں گے، قول نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھیں، هل من شرکائکم من یبدا الخلق ثم یعیدہ، کہ تمہارے شریکوں میں سے کوئی یہ صلاحیت رکھتا ہے کہ مخلوق کو پہلے پیدا کر دے اور جب وہ دوبارہ بھی اسے بنانا چاہتا ہو بنا لے، کیا کوئی جو کسی مخلوق کو زندہ کرنے کی طاقت رکھتا ہے یا اسے مرنے کے بعد دوبارہ پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، کیا تمہارے معبودوں میں سے ایسا کوئی ہے، قل اللہ یبدا الخلق ثم یعیدہ، فرمائیے اللہ ہی پہلی مرتبہ پیدا کرتا ہے مخلوق کو اور وہی دوبارہ اسے بناتا ہے، فانا تؤفکون، تو کہاں تم بہکائے جا رہے ہو، قل هل من شرکائکم من یهدی الی الحق، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے پوچھیں تمہارے شریکوں میں سے ایسا کوئی ہے جو حق کی طرف ہدایت دیتا ہو، قل اللہ یهدی الی الحق، فرمائیے اللہ ہی حق کی ہدایت دیتا ہے، افمن یهدی الی الحق احق ان یتبع، تو کیا جو حق کی طرف ہدایت دیتا ہو وہ زیادہ حقدار ہے اس بات کا کہ اس کی پیروی کی جائے، ام اللہ یہدی الا ان یہدا، اور یا وہ جو ہدایت نہیں پا سکتا جب تک کہ اسے ہدایت نہ دی جائے، فما لکم، تو کیا ہے تمہیں، کئی فتح کمون، تم کیسے فیصلے کرتے ہو، وما یتبع اکثرهم الا ظنا، اور نہیں پیروی کرتے ان میں سے اکثر مگر گمان کی، ان الظن لا یغنی من الحق شیئا، بلا شبہ گمان فائدہ نہیں دیتا حق کے مقابلے میں کچھ بھی، ان اللہ علیم بما یفعلون، بے شک اللہ خوب جانتا ہے جو کچھ وہ کر رہے ہیں، وما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ، اور نہیں یہ قرآن کے اللہ کے سوا اسے بنا لیا جائے، کوئی اور اللہ کے سوا اس قرآن کا ایک جملہ ایک آیت بھی اس جیسے نہیں لکھ سکتا، میں نے پہلے آپ سے شروع میں عرض کیا تھا کہ بار بار یہ چیلنجز آپ کو نظر آئیں گے جہاں پہ چیلنج دیا جا رہا ہے کہ اچھا اگر تم سمجھتے ہو کہ معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسے خود سے بنا کر لے آئیں تو پھر ایسا کرو تم بھی اس جیسا بنا کے لے آؤ، تمہارے پاس تو بڑے بڑے شعرا موجود ہیں،
تمہارے پاس تو بڑے بڑے زباندان لوگ موجود ہیں، تم ایسا کرو اس جیسی ایک صورت ہی لے آؤ، اس جیسی ایک آیت ہی بنا کے لے آؤ. ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ، اور حالانکہ یہ تو تصدیق کرنے والی ہے اس سے پہلے نازل ہونے والے کتابوں کی، و تفصیل الکتاب، اور وضاحت ہے اس میں تمام کتابوں کی، لا ریب فیہ من رب العالمین، کوئی شک نہیں ہے اس میں کہ یہ تمام جہانوں کے رب کی طرف سے ہے. ام یقولون افترا، کیا وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بنا لیا اسے، یہ کہیں خود گھڑ لیا ہے کسی نے؟ قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے، فاعتوا بسورۃ مثلہ، فرمائیے ان سے اس جیسی ایک سورت لے آؤ، ودعوا من استطعتم من دون اللہ، اور اللہ کے سوا جس جس کو چاہتے ہو بلاؤ، سب کو جمع کرو اور ان سے کہو سب مل کر ایک پروجیکٹ پہ کام کریں، اور وہ پروجیکٹ یہ ہو کہ قرآن مجید جیسے ایک سورت لے آئیں، اور قرآن مجید کی سب سے چھوٹی مختصر ترین تین سورتیں، تین تین آیتوں پر، تین جملے ہیں اس کے اندر، تین جملے یہ سب مل کر ایسے لکھ لیں جو قرآن کے مد مقابل ہوں. ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو. بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ، بلکہ انہوں نے جھٹلایا اس کو جسے وہ علم کے اعتبار سے سمجھ نہ سکے. ولما یاتیہم تاویلہ، اور ابھی ان کے پاس اس جھٹلانے کا انجام نہیں آیا. کذالک کذب الذین من قبلہم، اسی طرح جھٹلایا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے. فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین، دیکھو ظالموں کا انجام کیسا ہوا ہے. ومنہم من یؤمن بہ، اور ان میں سے کچھ ایمان لائیں گے قرآن پر. ومنہم من لا یؤمن بہ، اور ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو قرآن پر ایمان لانے والے نہیں ہوں گے. وربک اعلم بالمفسدین، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب فساد کرنے والوں کو خوب جانتا ہے. وان کذبوک، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر وہ آپ کو جھٹلائیں، فقل لی عملی ولکم عملکم، فرمائیے میرے لیے میرا عمل، تمہارے لیے تمہارا عمل، انتم بریئون مما اعمل، تم بری ہو اس سے جو میں کرتا ہوں. وانا بریئون مما تعملون، اور میں بری ہوں اس سے جو تم کر رہے ہو. ومنہم من یستمعون الیک، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو بظاہر کان لگا کر آپ کی باتیں سنتے ہیں. یعنی مشرکین مکہ میں سے بعض ایسے تھے، ظاہر ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ہستی تلاوت کرے اور قرآن کی تلاوت ہو رہی ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے ہوں، تو اس کے اندر کیا اٹریکشن ہوگی، کیا غنا ہوگا، کیا خوبصورتی ہوگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لہجے میں. تو یہ قریش کے جو سردار تھے وہ کچھ سننے کی کوشش بھی کرتے تھے، اور اگر انہیں کوئی سنتا ہوا پا لیتا تھا کہ بھئی آپ تو کان لگا کر سن رہے تھے، تو کہہ رہے تھے کہ ہم تو ڈھونڈ رہے ہیں کہ شاید ہمیں کوئی اس میں سے کوئی فائدہ ملی جائے، کوئی ہدایت ملی جائے، لیکن نہیں آتی، اس کا مطلب ہے اس میں کچھ بھی نہیں ہے. حالانکہ دل ان کا بھی کرتا تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے تھوڑی سی توجہ دے کر سنتے رہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا تلاوت فرما رہے ہیں. اف انت تسمع الصم، کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں؟ ولو کانوا لا یعقلون، اگر سے وہ کچھ بھی عقل نہ رکھتے ہوں. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita.